قومی آواز کے ناظرین السلام علیکم، آج ہم آپ کو اس ویڈیو میں نظر کی کمزوری کی اصل وجہ اور اس کا آسان گھریلو حل بھی بتائیں گے۔ عینک لگانا جہاں نوجوان نسل کا شوق ہے، وہیں ہمارے بچوں میں نظر کی کمزوری دن بدن بڑھتی جا رہی ہے۔ ماضی میں اگر دیکھا جائے تو ڈھلتی عمر کے ساتھ پٹھوں کی کمزوری سے ہی نظر کمزور ہوا کرتی تھی، جو ایک قدرتی عمل ہے، لیکن دور حاضر میں ہر دوسرا تیسرا بچہ نظر کمزوری کا شکار ہے، جس کی سب سے بڑی وجہ موبائل کا بے جا استعمال ہے۔ لہٰذا ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ اپنے بچوں کو صرف بہلانے کی خاطر موبائل دے کر ان کی زندگیاں برباد نہ کریں۔ آج کی ہماری ویڈیو کا ٹاپک بچوں کی نظر کمزور ہونے کا نہیں، بلکہ بڑھتی عمر کے ساتھ اگر ہماری بینائی خراب ہوتی ہے تو اس کو کیسے کنٹرول کیا جا سکتا ہے، یہ بھی بتائیں گے کہ نظر کمزور ہونے کی اصل وجہ ہے کیا۔ آئیے آپ کو بتاتے ہیں ایک آسان گھریلو نسخہ۔ جوں جوں انسان کی عمر بڑھتی ہے، اس کے جسمانی اعضاء کمزور پڑنے لگتے ہیں، لیکن اگر آج کل کے دور کو دیکھا جائے تو موبائل کے خطرناک استعمال نے ہماری آنے والی نسلوں کی بینائی کو خطرناک حد تک کمزور کر دیا ہے۔ لیکن نظر کمزور ہونے کی بڑی وجہ کولیسٹرول میں اضافہ بھی ہے۔ کولیسٹرول میں اضافے سے آنکھ کی پتلی میں چربی جمع ہونے لگتی ہے، جو بینائی میں کمزوری کا سبب بنتی ہے۔ ضعیف العمری میں جہاں انسان کے دوسرے اعضاء کمزور ہوتے ہیں، وہیں اس کی بینائی بھی کمزور ہونے لگتی ہے اور اسے مجبور ہو کر چشمہ لگانا پڑتا ہے، لیکن ماہرین نے اس کا حل ڈھونڈ نکالا ہے۔ ماہرین کے مطابق ہمارے کچن میں موجود ایک معمولی سی چیز بڑھتی عمر میں بینائی کو کمزور ہونے سے بچا سکتی ہے۔ اس چیز کا نام لہسن ہے، جسے ہم روزانہ کی بنیاد پر کھانوں میں استعمال کرتے ہیں۔ اس لہسن کو ہم کیسے بآسانی استعمال کر سکتے ہیں، اس کا بھی ایک آسان حل ہے جو ہم آگے چل کر ویڈیو میں بتائیں گے۔ ماہرین کے مطابق جوں جوں انسان کی عمر بڑھتی ہے، جسم میں بلڈ پریشر اور کولیسٹرول کی سطح میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ یاد رکھیں کہ لہسن ایسی قدرتی دوا ہے جو جسم میں کولیسٹرول کی سطح کو کم کرتا ہے، نتیجتاً ہماری نظر کمزور ہونے سے بچ جاتی ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ لہسن کا باقاعدگی سے استعمال بہت سی بیماریوں سے محفوظ رکھتا ہے، جبکہ بڑھتی عمر میں یہ پٹھوں کو بھی مضبوطی فراہم کرتا ہے۔ لہسن ایک ایسی قدرتی اینٹی بایوٹک ہے جس کے روزانہ استعمال سے آپ کینسر جیسے موذی مرچ سے بھی بچ سکتے ہیں۔ ویسے تو لہسن کو چبا کر کھانا یا کسی اور شے کے ساتھ ملا کر بھی کھانا انتہائی مشکل کام ہے، جس کی وجہ سے منہ میں بدبو کا رہ جانا بھی ناقابل برداشت ہوتا ہے۔ لہٰذا اس کا آسان حل یہ ہے کہ صبح نہار منہ ایک یا دو پوتیاں لازمی پانی کے ساتھ ٹیبلٹ سمجھ کر کھا لیا کریں۔ لہسن میں آپ کی نظر ہی نہیں بلکہ بہت سی بیماریوں کا علاج بھی ہے۔ ایسی مزید معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کر لیں۔